अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग जी। सुबह मैंने पहले जो वीडियो बनाई थी उसमें मैंने कहा था कि मेरा नाश्ता देखो मैंने कैसा बनाया है कैसा नहीं बनाया। तो नाश्ता सर जी बड़ा मज़े का बनाया था, तो इसलिए मैंने कहा आपको साथ शेयर करूं, लेकिन वो वीडियो मैं लगा नहीं सका था। तो अब मैं पहले ये मेरा नाश्ता देखो तो फिर तुहाडे नाल गल्लां करने आ मज़े दियां कि तुहानूं दसने आ कि सारा पिंड भी मर जाए ना तो मरासियां दा मुंडा चौधरी नहीं हो सकता। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ करने आ। पहले ज़रा मज़े का नाश्ता देखो, अपना मूड ठीक करो। अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। आज आपको सुबह सुबह बताऊंगा कि मैं क्या नाश्ता कर रहा हूँ, कौन सा करता हूँ। आप बताएं आप किस तरह का नाश्ता करते हैं और मेरा नाश्ता देखें, और ये मेरा घर भी देखें। ये सामने टीवी लगा हुआ है, ये डाइनिंग टेबल है, और ये है जी नाश्ता। आय हाय हाय, मुझे देख के ही आज बहुत अच्छा लगा। मैंने कहा आपको बताता हूँ। ये मैंने 2 अंडे और उसमें थोड़ा सा सालन डाला है, और ये जो डबल रोटी के पीस है ना, ये मैंने इसमें जो है ना वो मिक्स कर दिए थे, अंडों के साथ मिक्स कर दिए थे। ठीक है, तो ये देखने में बहुत अच्छा लग रहा था, मैंने कहा आपके साथ शेयर करूं। फिर ये दही है मेरी, दही लाजमी है जी, दही लाजमी है। और ए जनाब अली ताड़ी नाश्ते दे विच ए घूमती चाय वे, बहुत मज़ा आए। और ਇਹਦੇ ਨਾਲ पे है पानी। ठीक है जी। ए कुल नाश्ता है, ए देखो तुसी, ए लाइन दे विच रखे हुए मैं। कैसा लग रहा है आपको बताएं। मैं आपको ये चख के बताता हूँ कि ये कैसा है जी। ओए होए होए होए, ये तो सर जी देखने में ही इतना मज़ेदार है। ये देखें, बिस्मिल्लाह। ते विचों फोन बड़े आ जाते ने, मैं की करा, फोन आ गया सी दरम्यान च। अच्छा जी, आज तो मैं दस रहा कि उन्होंने कहा जी कि सारा पिंड भी मार जाए ना। ए लतीफे का पता है ना थानू, कहते जी चौधरी फौत हो गया ते उसे कुल्ला शुल्ला ते सारे इकट्ठे हुए ते मरासियां दा मुंडा कहता कि अब्बा जी ए चौधरी फौत हो गया साडे पिंड दा, ते हुण चौधरी कौन बनेगा? उन्हें कहा ओदा पुत्र। उन्हें कहा अच्छा ते अबू जी अगर वो मर जाए ते फिर कौन बनेगा? फिर उन्हें कहा जी ओदा कोई कज़न बनेगा। कहते कोई कज़न मर जाए ते उन्हें कहा पुत्र सारा पिंड भी मर जाए ना, तू नहीं बन सकता। इमरान खान तुम जितनी मर्जी जोर लगा लो ना, आपको ट्रंप की वजह से रिहाई नहीं मिलने वाली। ये ज़हन में रख ले, पक्का रख ले। पाकिस्तान अहम है, इमरान अहम नहीं है, और वो भी नशई इमरान। तौबा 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 तौबा। ख्वाजा आसिफ ने सर जी आज करारा जवाब दे दिया यूथिए जो परसों से लगे हुए हैं ना। देखे हूँ जनाब ट्रंप आ रहे हैं, मेरे ख्याल ट्रंप चल पे उतो पैदल चल पे, इंशाल्लाह पहुंच जाएगा 1.5 साल तक। फिक्र न करो, पैदल ही आ रहे हैं इमरान को छुड़ाने वास्ते। ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि इन्होंने जी बयान दिए हैं कि हुकूमत मजबूर हो जाएगी जब ट्रंप फोन करेगा और ये वो। उन्होंने कहा याद करो जरा हिस्ट्री, नवाज शरीफ जब एटमी धमाके करने लगे थे ना, तो वो बिल क्लिंटन था, कौन था, उसने 5 टेलीफोन किए थे और कहा था 5 अरब ले लो। तो नवाज शरीफ ने कहा नहीं जी धमाके भी 6 करांगा और मैंने कोई फोन कराने की लोड़ ही कोई नहीं, और उन्होंने धमाके कर दिए। ये मुस्लिम लीग नून की ये हिस्ट्री है पाकिस्तान के लिए। हम ऐसे नहीं मुस्लिम लीग नून से मोहब्बत करते, सानू को उन्होंने कोई दाने नहीं घर भेजने हैं, समझते हो ना तुसी। जिदे घर दाने होते कमले भी सियाने। ते ए ज़हन चो कढ़ दो तुसी जनाब के अमरीका तो पाकिस्तान मजबूर हो जाएगा। ना वो तो एडा सका है तो ना वो पाकिस्तान का दुश्मन है। ठीक है, पाकिस्तान तो मैंने बताया प्रायोरिटी लिस्ट में आता ही नहीं उनकी। पहले वो चाइना से अपने मामला डील करेंगे, फिर जनाब वो रशिया से बात करेंगे, फिर वो जो को बच जाएगा फिर हिंदुस्तान से बात करेंगे, मलेशिया से करेंगे, फ्रांस से करेंगे, जापान से करेंगे जी। हाँ, वो पाकिस्तान ये यूथियों के लिए नहीं डांस कर रहे हैं, मिठाइयाँ तकसीम कर रहे हैं। यकीन करो, पराई जंजते अहमक नच्चे। हाँ जी। या वो एक और है
کہ عبداللہ دیوانہ پرائی جانتے عبداللہ دیوانہ تے او عبداللہ بڑے پھرتے نے سارے نا تے اس لیے آج جو انہوں نے بیان دیا ہے نا ابھی خواجہ آصف نے قرارہ ٹکا کے جواب دیا ہے کہ جناب نواز شریف تو اس وقت نہیں جھکے تھے جب 5 ارب روپے کی پیشکش تھی کہ کیش آ کے لے جاؤ. آپ نے نواز شریف کو اور شہباز شریف کو چور ڈاکو کہا ہے نا. چور ڈاکو عمران خان تیرا والد سی جڑا اینٹی کرپشن دے وچوں نکلا سی, تیری ساری نسل ہے, تم ہو جو چندے پہ پلتے ہو, اور لیکن بدنام آپ نے سوشل میڈیا پہ ان کو کیا ہوا ہے. افسوس ہے. سوشل میڈیا ٹیم تکڑی کرو. مریم نواز صاحبہ مجھے اس کا انچارج بناؤ یا مجھے اس کا ممبر بناؤ, میں آپ کی سوشل میڈیا ٹیم جو ہے نا وہ ایکٹیو کروں, کیونکہ یہ سارا ان کا سودا جھوٹ کا سودا ہے, جھوٹ کا سودا چل رہا ہے. یہ جی عمران خان کی بیوی رو پڑی ہے, اس کے اوپر آپ تفصیل سے ویڈیو دیکھیں. پہلے آپ کو یہ بتاؤں کہ جو لوگ گروپ لائف انشورنس کے ریٹائرڈ ملازمین میرے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں اور اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو آج جناب 4 تاریخ ہے اور 13 کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں مین کیس لگ گیا ہے. فیڈرل والے جو ہیں وہ فوراً رابطہ کریں, پورے پاکستان کے فیڈرل ملازمین جو ہیں فیڈرل والے, اور صوبائی صرف صوبہ پنجاب کے رابطہ قائم کریں. تو ان کے جناب کیس ہم شامل کر رہے ہیں. اپنا شناختی کارڈ چاہیے اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر چاہیے, جس سے آپ کو جناب آپ کا کیس مین کیس کے ساتھ شامل ہو جائے گا. اور اس کے لیے ہر پاکستانی جو پینشن لیتا ہے یا جس نے سرکاری جاب کی ہے اور وہ چھوڑ بھی دی ہے, چلا گیا ہے, اوورسیز چلا گیا ہے, وہ سب ہمارے ساتھ مشورہ کریں. فیس تھوڑی سی ہے لیکن مشورہ فیس فری ہے. آپ کو جناب ہمارے موبائل نمبر جو ہے 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. اور آپ دیکھیں یہ ویڈیو. جی تو آج جناب علی وہ کیس بھی لگے ہوئے تھے کہ انہوں نے رہا کرو, میں بشرا بی بی نو تے عمران خان نو رہا کرو. کس خاطر بھائی, انہوں نے تو کل سزا ہونے والی ہے, انہوں نے کس طرح رہا کریں. میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں, یقین سے, یہ جو بشرا بی بی کی ضمانت ہوئی ہے نا یہ کینسل ہو جائے گی. کیوں؟ جب عدالتوں کے پاس ٹرائل مکمل ہونے والا ہو نا, کنکلوڈ کے پاس پہنچ جائے, اختتام پہ پہنچنے والا ہو, کوئی ضمانت نہیں ہوتی, نہ کسی ہائی کورٹ میں ہوتی ہے نہ سپریم کورٹ میں. تو عدالت کہتی ہے بھی ایک پیشی اور انتظار کر لو, اور پیشیاں بھی لینے والے پھر یہ, اور وہ بدنیتی بھی ثابت ہوتی ہے کہ پیشیاں اس واسطے, اور وہ تو سٹیچوٹری گراؤنڈ پہ نہیں کرتے. سٹیچوٹری گراؤنڈ کیا ہوتا ہے کہ ایک ملزم کو اگر ٹرائل 2 سال تک سزا فائنل نہیں نہ ہوتا تو وہ سٹیچوٹری گراؤنڈ پہ بیل کے لیے درخواست دے سکتا ہے, یا اسی طرح ہائی کورٹ میں بیل اسے کہتے ہیں لیکن وہ ہوتی ہے سسپینشن آف سینٹینس, اس کی درخواست دے سکتا ہے. لیکن اس میں بھی اگر بدنیتی شامل ہو کہ تاریخیں تو اے لے رہے ہیں, تاریخ پہ تاریخ تو یہ لے رہے ہیں, تو پھر عدالت وہ بھی نہیں کرتی جو قانون ہے. اور اب یہ فیصلہ ہونے والا ہے, اس کی جناب انہوں نے بیل لے لی ہے. اور ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بشرا بی بی کے حوالے سے 35 گواہان نے کچھ نہیں کہا. وہ آخری جرا بھی الحمدللہ ہوگی, یہ کل فیصلہ ہے, کل کان ذرا اینج کر کے رکھنا. بشرا بی بی آپ بھی کمبل رضائیاں گڈی پا کے لینا, موسم بھی ٹھنڈا آ گیا ہے, تیرے ٹونے جادو ٹوٹ کے کام نہیں آئے. عوام اور بے وقوف نہیں بن سکتے, یوتھیے بن جائیں گے, یوتھیاں دی تو ماں ہے نا, وہ تو بن جائیں گے, یوتھیے بن جائیں گے, لیکن وہ نہیں بنیں گے. اچھا جی, آج سارے ملاقاتیں کر رہے ہیں جی عمران خان سے, روز ملاقاتیں دباؤ میں ڈال کے نا. مریم نواز صاحبہ یہ پرسوں اجلاس کر رہے ہیں ثوابی میں. میں آپ کو یہ مشورہ دے رہا ہوں, عمران خان کو اسلام آباد اور کے پی کے سے ذرا دور کر دیں, پلیز کر دیں. یہ بار بار میں کہہ رہا ہوں, پہلے انہوں نے ایک حملہ کیا بھی ہے جیل پہ. عمران خان کو بھیجیں, اگر پنجاب میں رکھنا ہے تو سائیوال جیل میں بھیجیں, اور اگر پنجاب سے باہر رکھنا ہے تو 2 جیلیں میں ریکمینڈ کر رہا ہوں. آپ بھی کوئی کریں جی ریکمینڈ, ایک لاڑکانہ جیل اور ایک مچھ جیل کی مرچی وارڈ, وہاں پہ رکھیں, وہاں پہ رکھیں. اچھا وہ کہہ رہے تھے عمران کو جی 7 دن بجلی نہیں دی گئی. عمران ریاض ان کا یوتھیا جو ہے وہ کہہ رہا تھا جی بجلی کے 2 بلب ہوتے ہیں, انہوں نے 4 لگا دیے ہیں تاکہ وہاں مچھر آئے اور عمران تنگ ہو. ان کی اپنی ان کا یہ حال ہے, ان کا سر, ان کا یہ حال ہے.
ਇਸ਼ਕ ਬੋਲ ਤੇ ਕੁਝ ਨਾ ਫਰੋਲ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਲੱਗਾ। ਇਹ ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਦਲਦਲ 'ਚ ਫਸ ਗਏ ਨੇ, ਇਹ ਥੱਲੇ ਹੀ ਆਣਗੇ। ਇਹ ਕੌਮ ਕੋਲ ਹੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗਣ, فوج کو لی معافی منگن، پھر بھی انہوں معاف نہیں کرنا چاہیے، ان کو منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے۔ ٹھیک ہے میرے پیارے دوستوں، اوکے، اللہ حافظ۔